مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات سائحات ثيبات وأبكارا مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات سائحات ثيبات وأبكارا نگاہ کرم غوث اعظم کرو نور رنجو علم غوث اعظم سید اللہ یا عبد القادر سکین البغداد یا شیخ جیلانی سید اللہ یا عبد القادر سکین البغداد یا شیخ الجیلانی کھلاتا پلاتا ہے رب دو عالم کھلاتا پلاتا ہے رب دو عالم تجھے دیکھے اپنے قسم غوث اعظم سید اللہ یا عبد القادر سکین البغداد یا شیخ الجیلانی سید اللہ یا عبد القادر سکین البغداد یا شیخ الجیلانی نبی یا نبی یا نبی یا نبی نبی یا نبی یا نبی یا نبی یا نبی یا نبی یا نبی نبی یا نبی یا نبی یا نبی مدینے بلانا ہمیں یا محمد در پاک کا ہم نظارہ کریں گے مدینے بلانا ہمیں یا محمد در پاک کا ہم نظارہ کریں گے وہیں پر جیئیں گے وہیں پر مریں گے وہی زندگی بر گزارا کریں گے نبی یا نبی یا نبی یا نبی نبی یا نبی یا نبی یا نبی یہ مانا کہ تم سے بہت دور ہیں ہم یہ مانا کہ آنے سے مجبور ہیں ہم یہ مانا کہ تم سے بہت دور ہیں ہم یہ مانا کہ آنے سے مجبور ہیں ہم مگر سمجھ لو کہ مگر یہ سمجھ لو کہ دیوانے تم کو یوں ہی زندگی پر گزارا کریں گے نبی یا نبی یا نبی یا نبی نبی یا نبی یا نبی یا نبی نبی یا نبی یا نبی یا نبی مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا حبيبك خير الخلق كلهم محمد سيد الكونين وسقلين محمد سيد الكونين وسقلين والفريقين من عرب ومن عجم مولاي صل وسلم دائما
أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا، يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا، واغفر لنا ما مضى يا واسعا كرمي. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم، يا لحبيبك خير الخلق كلهم، قربان منك بخشش مقصد بزبا پر آیا نہیں آیا نہیں آیا آیا قربان میں ان کی قربان میں ان کی بخشش کے مقصد بھی زباں پہ آیا نہیں، بن مانگ دیا اور اتنا دیا، دامن میں ہمارے سمایا نہیں. مولایا صل وسلم دائماً ابد على حبيبك خير الخلق كلهم. ملک کونن میں انبیاء تاجدار، تاجداروں کا آقا ہمارا نبی، خلق سے اولیاء، اولیاء سے رسول، اور رسول سے اعلی ہمارا نبی. مولایا صلی وسلم دائماً ابداً على حبیبک خیر الخلق کلہم. سب سے اعلی اعلی ہمارا نبی، سب سے اعلی اعلی ہمارا نبی، سب سے بالا او بالا ہمارا نبی، ہمارا نبی، ہمارا نبی، ہمارا، سب سے اعلی اعلی ہمارا نبی، سب سے اعلی اعلی ہمارا نبی، سب سے بالا ہو والا ہمارا نبی، اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی، اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی، دونوں عالم کا دولہا ہمارا نبی. مولایا صلی وسلم دائماً ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مويرتان زلن مين اوخن نوزي انت فيد الزحاف زنويت كومن او رسول الله على سليم دوري، او رسول الله Alleslim dori, let mein heart to claim and door the soul at funny. Mawlaya salli wa sallim daiman abadan ala habibika khayril khalki kullihimi. Wadduha zalimu yevangan, wadduha zalimu yevangan, wallayli upraght khalokan. او رسول اللہ ابن زموز افز دی قرآن او شرف دس خون ایتفانی. مولای صلی وسلم دائماً ابداً على حبیبك خیر الخلق كلهم. یا اکرام الخلق ما لمن نلوز به سواك عین دع علول الهادي ذي الامام، ثم الرضا عن نبي بكر وعن عمر وعن علي وعن عثمان ذي الكرام. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا لحبيبك خير الخلق كلهم. کون دیتا
حکم چاہیے دینے والا ہے سچا بولو ہمارا نبی صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللہ اللہ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد صلی علی صلی صلی علی صلی علی مولانا محمد اللهم صلی علی سیدنا و مولانا محمد آج محمد آئے مرے گھر آج محمد آئے مرے گھر آج محمد آئے مرے گھر دائی حلیمہ دائی حلیمہ کہتے تھے گھر گھر آج محمد آئے مرے گھر آج محمد آئے مرے مرے گھر آج محمد آئے مرے گھر مہندی لگاو گھر وا سجاو مہندی لگاو گھر وا سجاو تن چلن پر آج محمد آئے مرے گھر آج محمد آئے مرے مرے گھر آج محمد آئے مرے گھر بولو آج محمد آئے مرے صبح ازل ہے مکھڑا ان کا صبح ازل ہے مکھڑا ان کا صبح ازل ہے مکھڑا ان کا شام ابد ہے زلف کا لٹکا صبح ازل ہے مکھڑا ان کا شام آباد ہے زلف کا لٹکا کالی کملیا نور کی چادر آج محمد آئے مورے گھر آج محمد آئے مورے مورے گھر آج محمد آئے مورے آو سخی سب رل مل گئے
کی سب رل مل گائے اپنے پیا کا جشن منائے آو سخی سب رل مل گائے اپنے پیا کا جشن منائے صلی اللہ کی دھوم ہے گھر گھر بولو آج محمد آئے مورے گھر آج محمد آئے مورے گھر آج محمد آئے مورے گھر دائی حلیمہ کہتی تھی گھر گھر آج محمد آئے مورے گھر دائی حلیمہ کہتی تھی گھر گھر نام محمد صلی اللہ آنکھوں کی ٹھنڈک دل کی جلا محمد صلی اللہ علیہ نام محمد صلی اللہ جن کو ان کا قرب ملا ہے جن کو ان کا قرب ملا ہے بن محمد صلی اللہ آنکھوں کی ٹھنڈک دل کی جلا نام محمد صلی اللہ محفل نعت کی بات نہ پوچھو بات نہ پوچھو شاہ درا خود آتے ہیں محفل نعت کی بات نہ پوچھو شاہ محمد صلی اللہ آنکھوں کی ٹھنڈک دل کی جلا نام محمد صلی اللہ نام محمد صلی اللہ آنکھوں کی ٹھنڈک دل کی جلا آؤ ان کا ذکر کرے آؤ
نام محمد صلی علی صلی علی بالخير دينا يا خير المرسلين يا حبيبي يا محمد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك. Submission, faith, and patience, you conveyed the noble message, brought this light through your guidance. Peace be upon you, my beloved. Teri mahabbat ki mehak se ye zameen o asma abad hai, rahmat ki barsaat aati hai. دل و جان یا رسول اللہ جا کنی کے وقت آنا کلمہ طیب پڑھانا چہرہ انور دکھانا قبر میں تشریف لانا یا حبیبی یا رسول اللہ یا نبی سلام علیکا یا رسول سلام علیکا یا حبیب سلام علیکا صلوات اللہ علیکا صلاة والسلام علیکا یا رسول اللہ الصلاة والسلام علیکا یا خاتم النبیین وعلى آلك وأصحابك أجمعين.